अज़ान गिरामी इमाम हसन मुश्तबा जब देखते थे ना उन लोगों को जो दरवाजे पे आग लेके आए थे, तो रिवायत के अल्फाज हैं इमाम हसन मुश्तबा दीवार का रुख करके खड़े रहते थे, कहीं ने जाले ने तो फिर जाऊंगा। किसी ने पूछा मौला क्या बात है, आप दीवार का रुख क्यों कर लेते हैं? कहा जब मैं इन्हें देखता हूँ मेरी आंखों में खून उतर आता है। कहा मौला क्यों, क्या याद आता है? कहा वो जलता हुआ दरवाजा गिरता नजर आता है। कहा वो मैं दरवाजा नहीं भूल सकता। कहा मौला इमाम हुसैन पे वो कैफियत तारी नहीं होती जो आप पे कैफियत तारी हो जाती है, क्या वजह है? कहा हुसैन ने वो नहीं देखा जो मैंने देखा है। कहा क्या देखा है आपने? मैं आज पेश कर रहा हूँ। बहुत बुजुर्ग एक आलिम दीन थे, इमाम हसन के मसाइब पढ़ा करते थे। एक मरतबा मजलिस पढ़ रहे थे, मजलिस पढ़ के घर चले गए तो खुद ही फरमाते, कहते मैंने ख्वाब में, बहुत बड़े ईरान के आलिम दीन हैं, वो कहते मैंने ख्वाब में इमाम हसन मुश्तबा को देखा। जब ख्वाब में देखा तो मौला ने कहा क्या बात है, तू मेरे सख्त तरीन मसाइब क्यों नहीं पढ़ता, तू मेरे आसान मसाइब क्यों पढ़ता? कहा मौला मैं बताता हूँ आपके रोने वालों को, एक ही इमाम है जिनको जब जहर दिया उनके जिगर के टुकड़े बाहर आ गए थे, उनका कलेजा घुल गया था, उनके कलेजे के टुकड़े हो गए थे। कहा नहीं मेरा सबसे सख्त मसाइब नहीं है। कहा मौला मैं आपके रोने वालों को बताता हूँ कि कोई आदमी जिसको बाहर आराम सुकून नसीब ना वो घर में आता है, घर में सुकून में से मिलता है, लेकिन एक हमारे ऐसे इमाम हैं जो घर में भी आते थे तो जो बीवी थी जोदा वो जहर देने वाली थी, मौला को घर में भी ताने देती थी, घर में भी सुकून नहीं लेने देती थी। मौला ने कहा नहीं ये भी मेरा सबसे सख्त मसाइब नहीं है। कहा मौला मैं आपके रोने वालों को ये भी बताता हूँ, वाहिद इमाम है जिनका घर से जनाजा गया फिर घर वापस आ गया, वाहिद इमाम है जिनका जनाजा वापस आ गया है, जनाजा चला, तशय्ये जनाजा हुई, पहला खानदान अहले बैत में जनाजा था जिसके तशय्ये जनाजा हुआ, घर में जनाजा वापस आ गया, कभी तारीख में नहीं हुआ जनाजा जाए तदफीन के लिए फिर वापस आ जाए। मौला ने कहा नहीं ये भी मेरा सबसे सख्त मसाइब नहीं। कहा मौला मैं आपके रोने वालों को ये भी बताता हूँ, वो एक बहन थी जो जनाजे से एक एक तीर निकालती जाती थी, रोती जाती थी। मौला तारीख में एक बहन है जो दो भाइयों के लाशों पे आई है, पहले भाई के लाशे से तीर निकाले हैं और दूसरे भाई के लाशे से विदा करके गई हैं, लाशे को तपती रेत पे छोड़ गई हैं। मैं रोने वालों को बताता हूँ वो जनाब ज़ैनब कुबरा हैं जो भाई के लाशे से तीर निकाल रही थी। मौला ने कहा ये भी मेरा सबसे सख्त मसाइब नहीं। कहा मौला मैं ये भी बताता हूँ कि इमाम हुसैन का लाशा तीरों पे था, हसन के लाशे में तीर थे। कहा कि नहीं ये भी मेरा सबसे सख्त मसाइब नहीं। कहा फिर मौला मैं नहीं जानता आपका सबसे सख्त मसाइब कौन सा है? कहा मौला आप खुद बताइए कौन सा मसाइब सबसे सख्त है? कहा अब जब मेरे रोने वालों के सामने जाना तो कहना हसन मुश्तबा ने कहा है कि मेरा सबसे सख्त मसाइब ये है, मेरे रोने वालों से कहना मदीना शहर था, शहर की एक गली थी, गली का एक दरवाजा था, उस दरवाजे पे आग लगी थी, जलते हुए दरवाजे के पीछे हसन मुश्तबा की माँ खड़ी थी। मेरे रोने वालों से कहना जब दरवाजा गिरा मैं देख रहा था, मैंने अपनी आंखों से देखा मेरी माँ पे दरवाजा गिरा। जब दरवाजा गिरा लोगों से कहना मेरी माँ ने आवाज दी फिजा इलेकी, फिजा मेरी मदद को, मेरा मोहसिन शहीद हो गया। का मेरे रोने वालों से कहना हसन मुश्तबा कहते हैं जब दरवाजा गिरा मैंने देखा मेरी माँ ने आवाज दी फिजा। का जब एक मर्तबा मेरी माँ ने सर पे बुरका संभाला वो सब अंदर आए, मैंने अपनी आंखों से देखा मेरी माँ ने कहा फिजा मुझे सहारा दे, अलग कर ले। अजरुकुमुल अल्लाह, अजरुकुमुल अल्लाह मैं तमाम कर देता, लेकिन मौला फरमाते हैं नहीं ये सबसे सख्त जुमला नहीं। शेख अब्बास कुमी ने बैतुल अहज़ान में लिखा है जब वो अमीरुल मोमिनीन को लेके आए ना, सहन में बाहर लेके आए, मेरे मौला ने वो जिसने दरवाजे को आग लगाई थी उसके गिरबान में हाथ डाला, जमीन पे गिरा के उसके सीने पे पांव रखा। अगर मुझे पैगंबर की इजाजत होती मैं तुझे जान से मार देता, लेकिन पैगंबर ने मुझसे वादा लिया था या अली मेरे बाद तलवार ना उठाइएगा। एक मर्तबा उन मालूमों ने कहा अली के गले में रस्सी डालो, ये तलवार नहीं उठाएंगे, ले चलो। जब ले जा रहे थे रिवायत के अल्फाज है जनाब सैयदा ने अबा के दामन में हाथ डाला, कहा मैं अली को ले जाने नहीं दूंगी, रुक जाओ। एक मलऊन ने कहा कौन फौज जरा सैयदा से छुड़वा, उसने तलवार का दस्ता बीबी के हाथ पे मारा। जैसे ही अबा का दामन छूटा मौला कहते मैं 7 बरस का माँ को देख रहा था।
بس بھی میں تمام کر دیتا، لیکن یہاں مولا حسن مجتبیٰ کے مصائب تمام نہیں ہوتے۔ آپ جانتے ہیں جب جودہ ملعونہ نے امام کو زہر دیا تو اس کے بعد رونے لگی، جب زہر دے کے رونے لگی نا، مولا نے سوال کیا کیا اب کیوں رو رہی ہے؟ تجھے تو خوش ہونا چاہیے، تو چاہتی تھی نا زہر دے کے مار دے، تیرا کام ہو گیا، میرے کلیجے کے ٹکڑے باہر آ گئے۔ کہا نہیں مجھے شرم آ رہی ہے، ابھی آپ کے بھائی آئیں گے، بہنیں آئیں گی، پوچھیں گے کس نے زہر دیا، آپ میرا نام بتا دیں گے، مجھے ان سے شرم آ رہی ہے، میں اس لیے رو رہی ہوں۔ امام نے کہا پچھلے دروازے سے چلی جا، میں کتنے کریم امام ہے جو قاتلہ کو بھاگنے دے۔ جب وہ بھاگنے لگی امام نے کہا لیکن ایک میری بات سن لے، تو نے جو آج مجھے زہر دیا ہے نا، میری ماں کی بد دعا تجھے لگے گی، یاد رکھ وہ جو تجھے معاویہ پیسے دے گا تیرے علاج پہ لگ جائیں گے، تو پاگل ہو کے مرے گی، اور یاد رکھ وہ کبھی بھی اپنے بیٹے یزید سے تیری شادی نہیں کرے گا، تو نے مجھے زہر دیا، یاد رکھ پوری زندہ دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوگی، آخرت میں بھی۔ بس میں وہ چلی گئی۔ اتنے میں امام حسین علیہ السلام آئے۔ آخری جملے پیش کر رہا ہوں، 2 سے 4 منٹ کی زحمت دوں گا، کوئی رونے میں بخل نہ کرے۔ امام حسن بڑے مظلوم امام ہیں، بڑا کم تذکرہ ہوتا نا امام حسن مجتبیٰ کا۔ ایک مرتبہ سب سے پہلے امام حسین علیہ السلام آئے، جیسے ہی آئے نا تو دیکھا کہ بھیا یہ کس نے آپ کو زہر دے دیا، میرے آنکھوں کے سامنے آپ کے کلیجے کے ٹکڑے آ رہے ہیں۔ جب تش منگوایا نا تو کلیجے کے ٹکڑے آئے، امام حسن نے فوراً کہا اے میرے بھائی حسین یہ تش چھپا دو۔ کہ بھیا تش کو کیوں چھپا دوں؟ کہ ابھی زینب آنے والی ہے، زینب سے میرے جگر کے ٹکڑے برداشت نہیں ہوں گے، یہ تش چھپا دو۔ روایت کے الفاظ ہیں سارے بہن بھائی آ گئے، سب رو رہے تھے۔ امام حسین نے کہا سب مجھ پہ روئیں، لیکن اے حسین آپ گریہ مت کیجئے گا، اتبکی علیہ ابکی علیک لا یومک یومک یا ابا عبداللہ۔ اے حسین آپ مجھ پہ رو رہے ہیں، میرا تو جی کرتا میں ابھی بھی آپ پہ روؤں۔ کہا بھیا کیوں؟ کہا آپ میرے پاس ہیں لیکن کربلا میں کوئی نہیں ہوگا، جب شمر کا خنجر ہوگا آپ کا سر خاک پہ ہوگا، میرا سر تو آپ کے زانوں پہ ہے۔ بس امام حسن نے کہا ہے میرے بھائی حسین سب روئیں، آپ مت روئیے گا، لیکن امام حسین رکتے نہیں تھے، روتے جاتے تھے کہ نہیں بھائی میں آپ کی جدائی برداشت نہیں کر سکتا۔ ایک مرتبہ اگر دیکھ سکے تو میری طرف دیکھیے گا، امام حسن نے کہا بھائی مجھے لٹا دیجئے، میرے سینے میں بہت درد ہے۔ امام حسین نے بھائی کو لٹایا، جیسے ہی لٹایا روایت کے الفاظ 1.5 برس کا بچہ کھیلتا ہوا آیا، باپ کے سینے پہ چڑھ گیا۔ ایک مرتبہ جناب فروا آگے بڑھیں گا، قاسم بابا کے سینے سے اتر جاؤ، بابا کے سینے میں درد ہے۔ امام حسن نے کہا رک جاؤ فروا، قاسم کو سینے سے مت اتارو، قاسم کو سینے سے مت اتارو، جب یہ سینے سے لگتا ہے مجھے سکون ملتا ہے۔ ایک مرتبہ جناب قاسم کو بہت زور سے پیار کیا، پیشانی کو چوما، گلے کو چوما، پھر کہا فروا جب میرا بھائی حسین کربلا جائے قاسم کو ضرور بھیجنا۔ مجھے قاسم کا سراپا یاد آتا ہے، میرا دل کہتا ہے امام حسن کی آنکھوں میں کیا آ رہا تھا جو بار بار رو رہے تھے، جانتے کیا آتا ہوگا؟ مولا دیکھتے ہوں گے میرا بیٹا گھوڑے سے گرا، گھوڑے تر گھوڑوں کی ٹاپوں میں لاشا پامال ہو گیا، جب دیکھتے ہوں گے نا بیٹا لاشا پامال ہو گیا، مولا یاد کر کے روتے ہوں گے۔ میں نے تمام کر دیا، بس بھئی 2 منٹ کی زحمت دوں گا، تمام ہو گئے مسائل، تمام ہو گئے۔ روایت کے الفاظ ہیں امام حسن مجتبیٰ نے، امام حسین نے خود امام حسن کو غسل دیا، اپنے ہاتھوں سے کفن دیا۔ معصوم کا غسل ہمارے جیسا نہیں ہوتا، وہ پاک و پاکیزہ ہیں۔ بس بھئی جنت سے حوض کوثر سے پانی آیا، مولا نے غسل دیا، جنت سے کافور آیا، کافور سے ایک مرتبہ کفن دیا، سب کچھ دیا، بڑی تعظیم سے جنازہ اٹھایا۔ میں کہوں گا امام حسن کہتے ہوں گے میرا تو جنازہ بڑی تعظیم سے اٹھا، میرے بھائی کا جنازہ 3 دن دھوپ میں پڑا رہے گا۔ روایت کے الفاظ ہیں امام حسن نے وصیت کی، کہا بھائی امام حسین سے کہا بھیا مجھے میرے نانا کے پہلو میں دفنا دینا، لیکن اگر کوئی جنگ ہونے لگے نا، کوئی دفنانے سے منع کر دے تو مجھے جنت البقیع میں لے جانا، میرے نانا کے شہر میں جنگ نہ کرنا۔ بس میں بڑی تعظیم سے جنازہ اٹھا، جناب زینب دروازے تک آ گئیں۔ جب دروازے پہ آئی نا تو سارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو روکا کہ بچوں آپ جنازے کے ساتھ نہ جائیے گا، بی بی جانتی تھی نا ابھی حملہ ہونے والا ہے۔
اتنے میں ایک مرتبہ جیسے ہی پہنچے روضہ رسول پہ کوئی خاتون مجمع کو لے کے آئے، کہا نہیں خبردار ہم دفن نہیں ہونے دیں گے، پیغمبر کے ساتھ کوئی دفن نہیں ہو سکتا۔ ایک مرتبہ کسی نے کہا کبھی آپ جمل پہ آ جاتی ہیں، آج خچر پہ آئی ہیں، یہ حسین یہ حسن رسول کا نواسہ کا نہیں، مجھے کوئی نواسہ نہیں معلوم۔ ایک مرتبہ اشارہ کیا، کہا تیر برساؤ اگر جنازہ واپس نہ جائے۔ تیر چلنے لگے، جناب عباس نے ایک مرتبہ تلوار کھینچنا چاہی، کہا مولا امام حسین سے کہا مولا اجازت دیجئے، کہا نہیں عباس اجازت نہیں ہے۔ جناب عباس رونے لگے، کہا مجھے نجف میں بابا کے جنازے کے ساتھ جانے کی اجازت نہیں ملی، نہ بھیا حسن کے لاشے پہ تیر برسے اجازت ملی، میں کہوں گا مولا ابھی صبر کیجئے، کربلا میں بھی اجازت نہیں ملے گی۔ اجرکم اللہ، بس پہ ایک جنازہ واپس آیا، جناب زینب ابھی بھی دروازے پہ تھی، جنازہ واپس آ گیا۔ اب کفن سفید نہیں تھا، کفن سرخ ہو گیا تھا۔ جناب زینب نے رو کے کہا اماں ذرا آ کے دیکھو یہ آپ کا حسن۔ ایک ایک تیر نکالتی جاتی تھی، بی بی روتی جاتی تھی۔ میں نے تمام کر دیا، ایک جملہ کہوں، جب جناب زینب ودا کر رہی تھی کہ پہلا جنازہ اٹھا تھا خاندان اہل بیت سے، پیغمبر کو گھر میں دفنایا، جناب سیدہ کو چھپا کے دفنایا، امیر المومنین کو چھپا کے دفنایا، یہ پہلا تشییع جنازہ تو مسلمانوں یہ تمہارے نبی کا نواسہ پہلا جنازہ اٹھا ہے، تم نے اس پہ اتنے تیر مارے، میں کہوں گا ہاتھ جوڑ کے بی بی ابھی اور دیکھیے گا، کربلا میں لاشے پہ تیر نہیں برسائے جائیں گے، لاشے پہ گھوڑے دوڑائے جائیں گے۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون